الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال بڑا کرم فرما ہے، بڑا رحیم و رحمان ہے، اس کے احسانات مجھ پر اور آپ پر بے پایا ہیں، اور اسی کے فضل اور اسی کی توفیق ہے کہ ہم اور آپ پورے ایک مہینے تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصی بندگی کرنے کے بعد، ایک مہینے تک روزے رکھنے کے بعد، ایک مہینے تک مکمل قیام کرنے کے بعد، اللہ کی توفیق کے مطابق قرآن مجید کی تلاوت، اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ و استغفار، اللہ کی راہ میں اللہ کے دیے ہوئے مال کو خرچ کرنے اور ایسی ہی دیگر عبادتوں کو انجام دینے کے بعد آج اس عیدگاہ میں اکٹھا ہوئے، تاکہ ایک طرف ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس توفیق پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر سکیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت انجام دے کر اللہ تعالیٰ کی اس توفیق پر اپنی بھی خوشی کا اظہار کر سکیں، اور دوسری طرف جو ہم نے محنت کی ہے، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کا جیسا حق بنتا ہے ویسی عبادت ہم سے نہ ہو سکی، لیکن اللہ تعالیٰ بڑا قدردان ہے، وہ بڑا شکور ہے، اس نے کہا ہے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، تم ذرہ برابر بھی نیکی کرو گے تو وہ میں تمہیں بدلے میں دوں گا. اسی امید کے ساتھ ہم آئے ہیں کہ آج اللہ تبارک و تعالی ہم محنت کرنے والے مزدوروں کو اپنے فضل و کرم سے نواز دے. آج عید کے نام پر اس میدان میں ہم اور آپ اکٹھا ہوئے ہیں تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہم اور آپ اپنی دنیا اور آخرت کی بھلائی مانگ سکیں، ہم اپنے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، ملت اسلامیہ کے لیے، بلکہ پوری انسانیت کے لیے خیر کی طلب کر سکیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بھکاری بن کر یہاں اللہ کے سامنے اپنا دامن پھیلا سکیں. حاضرین گرامی، قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماہ رمضان کی مناسبت سے ہم اور آپ کو خصوصی کچھ باتوں کی طرف توجہ دلائی. ان میں سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے عبادتیں کی ہیں، ہو سکتا ہے بڑی مشقت کے ساتھ ہم نے بھوک برداشت کی ہوگی، ہو سکتا ہے بڑی تکلیف کے ساتھ ہم نے پیاس برداشت کی ہوگی، ہو سکتا ہے لمبا قیام ہم پہ بہت شاق گزرتا ہوگا لیکن ہم نے پھر بھی قیام کیا ہوگا، ہو سکتا ہے ہمارے پاس بہت زیادہ وسعت نہ تھی لیکن پھر بھی ہم نے اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کیا ہوگا، ہو سکتا ہے ہم نے اپنے آرام کو قربان کر کے اللہ تعالیٰ کے لیے قرآن کی تلاوت کی ہوگی، ہو سکتا ہے ہمارے اور آپ کے گناہوں پہ ہم نے کوشش کی کہ ہم اللہ کے سامنے روئیں. لیکن ایک حقیقت ہمیں کبھی نہیں بھولنی چاہیے کہ ہم چاہے جتنی عبادت کر لیں،
ہم چاہے جتنی محنت کر لیں، ہم چاہے جتنی ریاضت کر لیں، ہم چاہے جتنی کوشش کر لیں، یہ اللہ کی توفیق ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ کرنے کے قابل بنایا، ورنہ اللہ کی توفیق نہ ہوتی تو ہم کیا، ہماری طاقتیں کیا، ہم کیا، ہماری حیثیت کیا، ہم کیا، ہمارے اعمال کیا ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے اس کی بندگی کا حق ادا کر سکیں؟ اس لیے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلی بات ہم اور آپ کو یہ سکھائی کہ اگر تم نے اس رمضان میں کچھ بڑا کیا ہے، اس رمضان میں تم نے کچھ غیر معمولی کیا ہے، اس رمضان میں تم نے غیر رمضان سے بڑھ کر کچھ کیا ہے، تو اپنے نفس کو بڑا ہونے مت دینا، بلکہ اس رب ذوالجلال کی بڑائی اور کبریائی بیان کرنا جس رب کی توفیق سے تم اس قابل ہو سکے ہو۔ جنتیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ مسئلہ بیان فرمایا کہ جنتی جب جنت میں جائیں گے وہ اپنی نگاہوں کے سامنے زندگی بھر کی محنت کا ثمرہ دیکھیں گے، ساری زندگی کی محنت کا خلاصہ اللہ کی جنت کی شکل میں دیکھیں گے، وہاں بھی جنتی یہ حقیقت یاد رکھیں گے کہ ہم کیا، ہماری حیثیت کیا، ہماری محنت کیا، ہماری کوشش کیا۔ وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله، جنتی کہیں گے تمام تعریفیں تو اس اللہ تعالی کے لیے ہیں جس نے ہمیں اس کی توفیق بخشی، وما كنا لنهتدي، یہ ہمارے بس کا نہ تھا کہ ہم ہدایت پہ آ جاتے، لولا ان هدانا الله، اگر اللہ تعالی نے ہم اور آپ کو ہدایت نہ بخشی ہوتی۔ اللہ کے بندو، عید کی اس مناسبت سے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے احسان مند ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ کے احسان مند ہو کر وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہم تیرے شکر گزار ہیں کہ تیرے لاکھوں کروڑوں بندوں میں اللہ تعالیٰ تو نے ہمیں اسلام کی ہدایت دی، تیرے لاکھوں بندوں میں اللہ تعالیٰ تو نے ہمیں توحید کی دولت سے مالا مال کیا، اے اللہ کے اللہ تعالیٰ تو نے تمام بندوں میں سے ہمیں منتخب کر کے عبادتوں کی توفیق عطا کی، تو ہمیں اپنے آپ میں خوش ہونے سے زیادہ تیرا شکر گزار ہمیں بننا چاہیے کہ تو نے ہمیں اس قابل سمجھا۔ اس لیے کہ قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو بتایا گیا کہ بندہ جب نعمتوں پہ شکر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے مزید نوازتا ہے، کسی نعمت پر بندہ شکر گزار ہوتا ہے وہ نعمتیں اللہ تعالیٰ مزید عطا کرتا ہے۔ آج ہم اور آپ یہ جو تکبیرات اللہ تعالیٰ کی بیان کرتے ہیں، چاند کے دیکھنے کے بعد سے لے کر عیدگاہ میں حاضری تک جو ہماری تکبیرات ہوتی، یہ تکبیرات اصل میں اسی شکر گزاری کا اظہار ہے، یہی اعتراف ہے کہ اے اللہ تعالیٰ کبریائی اور بڑائی تو تیری ہے، کہ تیری کبریائی اور بڑائی ہی کا نتیجہ کہ ہم آج اس قابل ہو سکے کہ تیری عبادت کر سکے۔ حاضرین گرامی، اسی لیے آج کی اس خطبہ جمعہ میں سب سے پہلی، آج کی اس خطبہ عید میں یہ سب سے پہلی بات ہم اور آپ یاد کریں، شکر گزار بنیں، احسان مند بنیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اقرار کریں، اعتراف کریں، اللہ تعالیٰ کے سامنے جو اللہ نے دیا اس پر شکر ادا کریں، اور آئندہ کے لیے مزید توفیق طلب کریں کہ اللہ تعالیٰ اگر ہمیں نواز دے گا ہماری یہ بندگی رمضان کی نہ ہوگی، پوری زندگی کی ہو جائے گی، ہم صرف رمضانی مسلمان نہیں ہوں گے، زندگی بھر کے مسلمان ہوں گے۔ اور وہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا نا کہ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، کہ تمہیں موت آئے تو اس حال میں آئے کہ تم اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بندے رہو، اللہ تعالیٰ اگر ہم سے راضی ہو کے توفیق دے دے، میری اور آپ کی زندگی اسی آیت کا آئینہ بن جائے گی، اس کا نمونہ بن جائے گی، میری اور آپ کی زندگی اسی رنگ میں رنگ جائے گی۔ حاضرین گرامی قدر، آج کی اس خطبہ عید میں دوسرا اہم پیغام جو آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ مومن کی زندگی میں عید کیا ہے، عید کہتے ہیں خوشی کو، مومن کی زندگی میں عید کیا ہے، اس کی حقیقی عید یہ ہے کہ اس کا تعلق اس کے رب سے مضبوط تر ہوتا چلا جائے، وہ اللہ کا ہو جائے، اس کی صبح و شام اللہ تعالیٰ کے لیے ہو جائے۔ قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین، اے اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے ان صلاتی ونسکی، میری نماز، میری قربانی، یہ میری عبادت، ومحیای ومماتی، میری موت، میری زندگی اور میری موت، للہ، اللہ ہی کے لیے ہے، رب العالمین جو تمام جہانوں کا پالنہار ہے، لا شریک لہ،
اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں. وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ, مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا ہے, اور اسی لیے وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ, میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا فرما بردار بنتا ہوں. مومن کی زندگی کی حقیقی خوشی یہ ہے کہ اس کا رشتہ اللہ تعالیٰ سے مضبوط ہو جائے, جتنا کل تھا اس سے زیادہ آج ہو جائے, اور آج جتنا اچھا رشتہ ہے کل اس سے کہیں زیادہ مضبوط رشتہ ہو جائے. سبحان اللہ. اللہ کے بندو, اللہ بے نیاز, اللہ غنی, اللہ محتاج نہیں. ہماری ساری عبادتوں سے اللہ تعالیٰ کی بادشاہت میں ذرہ برابر فرق پڑنے والا نہیں, لیکن اس کے باوجود قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان کی, کہا انی خلقت عبادی کلہم حنفا. صحیح مسلم کے اندر حدیث قدسی میں اللہ نے فرمایا میں نے میرے بندوں کو جب پیدا کیا تو میرے اپنے بنا کر میں نے پیدا کیا تھا. فجدالتہم الشیاطین, لیکن شیطانوں نے انہیں اوچک لیا, مجھ سے دور لے گئے, مجھ سے کھینچ کر مجھ سے دور لے گئے, شیطان ان پہ حاوی ہو گئے, شیطان ان کو اپنے ساتھ لے گئے. اور دوسری حدیث میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرمایا, اللہ کے نبی نے فرمایا اب یہ جو بندے ہیں, یہ جو بندے اللہ سے دور جا چکے ہیں, یہ جو اللہ تعالیٰ سے کٹ گئے ہیں, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے فاصلہ اختیار کر چکے ہیں, وہ جو اللہ تعالیٰ کی بندگی کے بجائے نافرمانی کی زندگی جی رہے ہیں, وہ جن کی زندگی میں اطاعت سے زیادہ نافرمانی, جن کی زندگی میں نیکیوں سے زیادہ گناہ ہے, یہ بندے جب کبھی اللہ کی طرف لوٹ کر آتے ہیں, جب بندہ اللہ کی طرف لوٹ کر آتا ہے, توبہ کرتا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ اشد فرحم بتوبت احدکم, اللہ تبارک و تعالی تم میں سے کوئی جب توبہ کرتا ہے تو اس سے کہیں زیادہ خوش ہوتا ہے جتنا کہ تم میں سے کوئی آدمی سفر میں نکلے, اپنی اونٹنی پہ سوار ہو کے صحرا میں نکلے, اسی اونٹنی پر اس کے کھانے پینے کے سامان, اسی اونٹنی پہ سوار ہو کے اس صحرا سے نکل کر اپنی جان بچانے کا ذریعہ سب کچھ اسی اونٹنی پہ ہے. ایک جگہ وہ آرام کرنے کے لیے لیٹتا ہے, کیا دیکھتا ہے, تھوڑی دیر بعد آنکھ لگ جاتی ہے, اٹھ کر دیکھتا ہے تو اونٹنی غائب, اٹھ کر دیکھتا ہے تو اونٹنی غائب ہے. اب اسی پہ کھانا, اسی پہ دانا, اسی پہ پانی, اسی پہ اس صحرا سے نکل کر زندگی بچانے کا ایک طرح سے دار و مدار سب چلا گیا, تو آدمی دیکھتا ہے اپنی نگاہوں کے سامنے اپنی موت دیکھتا ہے, تھک ہار کر, مایوس ہو کر, ایک طرح سے اپنی موت کا یقین کر کے آدمی وہیں پڑا رہتا ہے, اس کی آنکھ لگ جاتی ہے, پھر تھوڑی دیر بعد آنکھ کھلتی ہے تو کیا دیکھتا ہے, وہی اونٹ جو بھاگ گیا تھا, وہی اونٹ جو ساز و سامان کے ساتھ چلا گیا تھا, جیسا گیا تھا ویسے ہی واپس لوٹ کر آیا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ بندہ اپنی اونٹنی کو اپنے سامنے دیکھ کر, اپنے اونٹ کو اپنے سامنے پا کر اتنا خوش ہو جاتا ہے, مارے خوشی کے اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کرنا چاہتا ہے, خوشی کی شدت میں یہ کہتا ہے اللہم انت عبدی وانا ربک, اے اللہ تعالیٰ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا اخطا من شدت الفرح, مارے خوشی کے اس بندے سے ایسی غلطی ہوئی کہ یہ کہنے کے بجائے کہ اللہ میں تیرا بندہ تو میرا رب ہے, وہ اللہ کو کہتا ہے اللہ تعالیٰ تو میرا بندہ میں تیرا رب ہوں. نبی نے فرمایا ایک آدمی کو جتنی خوشی اپنی اونٹنی کے ملنے کی ہوتی ہے, اگر ہم سادہ الفاظ میں کہیں آنکھوں کے سامنے موت دیکھنے کے بعد زندگی دوبارہ پانے کی جو خوشی کسی کو ہوتی ہے, یہ بندہ اللہ سے جڑتا ہے, توبہ کرتا ہے, اللہ اس سے کہیں زیادہ خوش ہوتا ہے. اسی لیے اللہ کے بندوں, ایک مومن کی زندگی میں اس سے بڑی کوئی عید نہیں کہ ایک بندہ اللہ تعالیٰ کا ہو جائے, اللہ تعالیٰ کے حوالے ہو جائے, اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دے. میری اور آپ کی زندگی کیا, میری اور آپ کی دنیا کیا, میری اور آپ کی دنیا کی یہ کمائی کیا, میری اور آپ کی یہ دنیا کی کامیابیاں کیا؟ یقین مانو اللہ کے بندو, اللہ تعالیٰ کے اگر ہم ہو گئے یہ دنیا ہماری یا آخرت ہماری. سبحان اللہ. سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ اور حضرت عبداللہ ابن عون رحمت اللہ علیہ, ان جیسے اہل علم کی سیرت میں لکھا ہے کہ آپس میں ملتے تو بھی ایک دوسرے سے کہا کرتے تھے, اور صرف آپس میں ملتے ہی تو نہیں ایک دوسرے کے ساتھ خط و کتابت بھی کہا کیا کرتے, تو وہ ایک دوسرے کو یہ بات یاد دلایا کرتے تھے,
کہ اصلح ما بینک و بین ربک یصلح اللہ ما بینک و بین الناس. اللہ کے بندے تو اپنے اور رب کے معاملات ٹھیک کر لے, اللہ تعالیٰ تیرے اور بندوں کے درمیان کے معاملات کو ٹھیک کر دے گا. اللہ کے بندو, آج اس راز کو امت مسلمہ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم کٹے ہوئے, ہم ہٹے ہوئے, ہم بھٹکے ہوئے, ہم اللہ سے دور ہیں, ہم اللہ کی نافرمانی میں زندگی جیتے ہیں. توحید ہمارے پاس نہیں, بدعتوں سے بھری ہماری زندگی, گناہوں میں ڈوبے ہم صبح و شام ہیں, اللہ کا ذکر ہماری زبان پہ نہیں, ہماری زندگی اللہ تعالیٰ کے رنگ میں رنگی ہوئی نہیں. صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ, اللہ تعالیٰ کا جو دیا ہوا رنگ ہے وہ میری اور آپ کی زندگی میں نہیں, تو پھر کیا ہے؟ جس کی زندگی میں رب نہیں, رب کا کرم نہیں, رب کا رحم نہیں, رب کی توجہ نہیں, رب کا احسان نہیں ہے, پھر زندگی کا ہر مسئلہ اس کے لیے مسئلہ بن جاتا ہے. آج امت مسلمہ کے جتنے مسائل ہیں, عرب و عجم کی بات ہو, شمال جنوب کی بات ہو, مشرق و مغرب کی بات ہو, ہمارے اپنے ملک کے اندر کی بات ہو یا باہر کی بات ہو, یا ہمارے اور آپ کی اجتماعی زندگی سے ہٹ کر انفرادی زندگی کی بات ہو, ہزار پریشانیاں میری اور آپ کی زندگی میں, لیکن ان تمام پریشانیوں کا ایک حل اگر ہم چاہتے ہیں, اللہ کے ہو جاؤ. اللہ کے بندے, اللہ کے ہو جاؤ. تم اللہ کے ہو کر اللہ کو اپنا بنا لو, تم اللہ کے حوالے اپنے آپ کو کر کے اللہ کو اپنا بنا لو, اللہ تمہارا ہو جائے گا, ساری دنیا تمہاری ہو جائے گی. یہ دنیا تمہارا بال باکھا نہیں کر سکتی, یہ دنیا تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. منصوبہ بنانے والے منصوبے بناتے ہیں, اصحاب اختیار و اقتدار اپنا اختیار اقتدار غلط طریقے سے استعمال کرتے ہیں, وہ تمہاری جان کے بھی دشمن ہوں گے, تمہارے مال کے بھی دشمن ہوں گے, تمہاری تہذیب تمہاری شناخت کے بھی دشمن ہوں گے, تمہارے اپنے جتنے مسائل ہیں وہ سب کو مٹا کر تمہارے وجود کو ختم کرنے کی بات کریں گے. لیکن ایک اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم اور آپ آ گئے, اللہ تعالیٰ ہمیں اگر اپنے کرم میں لے لے, اپنی ذمہ داری میں لے لے. ہم نے پورے رمضان دعا کی, وتولنی فی من تولی, اے اللہ تعالیٰ تو جن کا والی مولا ہوتا ہے مجھے بھی ان میں شامل کر لے. یہ ہماری دعا کے ساتھ ہماری محنت ہو جائے, یہ ہماری دعا کے ساتھ ہماری کوشش ہو جائے, ہماری دعا کے ساتھ یہ ہماری فکر ہو جائے, ہماری دعا کے ساتھ صبح و شام میری اور آپ کی زندگی جینے کا ضابطہ اور اصول ہو جائے. یقین مانو, اللہ تعالیٰ دنیا جینے کا ڈھنگ بھی سکھا دے گا, دنیا کے مختلف مسائل کو حل کرنے کا طریقہ بھی سکھا دے گا. دیکھو اللہ کے نبی جب مکہ میں دعوت دینے کے لیے آئے تھے نا, مکہ کے لوگ دنیا کی پچھڑی ہوئی قوم تھی, ہر حیثیت سے گرے ہوئے لوگ تھے, نہ ان کے پاس اسباب تھے, نہ سامان تھے, نہ کچھ. لیکن ایک بار ان لوگوں نے اپنے آپ کو نبی کی دعوت پر لبیک کہتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیا, تو کیا ہوا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ایسے سکھایا, ایسے پڑھایا کہ خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے, خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے. کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. دنیا جنہیں مردہ کہتی تھی وہ دنیا والوں کو زندگی دینے والے ہو گئے, دنیا جنہیں بدو اور گوار کہتی تھی وہ دنیا کو تہذیب سکھانے والے ہو گئے, دنیا جنہیں جاہل گوار سمجھتی تھی وہ دنیا کو علم سکھانے والے ہو گئے. اللہ کے بندو, آج دنیا میں ہم یقیناً اسباب اختیار کریں, تعلیم پر محنت کریں, اسباب دنیا کے جتنے ہیں سب اختیار کریں, لیکن اس مسئلے کو یاد رکھیں, اصل راز یہ ہے کہ ان اسباب کو بھی مؤثر بنانے کے لیے, یہ جو دنیا کے اسباب ہم اختیار کرتے ہیں ان کو کارگر اور مفید بنانے کے لیے وہ روح ہمیں چاہیے, جو روح اور روحانیت اللہ تبارک و تعالیٰ سے جڑ کر ہی ہمارے اور آپ کے اندر آ سکتی ہے. آج میں آپ کے سامنے عید کی مناسبت سے یہی پیغام دینا چاہتا ہوں, اپنی انفرادی زندگی کی بات ہو یا پوری قومی اور ملی زندگی کی بات ہو, ہم اور آپ اس کی فکر کریں کہ ہم اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے جڑ جائے, اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ سے جوڑ لیں. یقین مانیں زندگی میں اللہ تعالیٰ کامیابی بھی دے گا, آزمائشوں پریشانیوں سے نجات بھی دے گا, اللہ تعالیٰ سکون و اطمینان بھی دے گا, اللہ تعالیٰ دنیا کا خیر بھی دے گا, آخرت کی کامیابی بھی دے گا. یوں سمجھو ہم جو چاہیں گے وہ دے گا, اللہ تعالیٰ سے ہم جو طلب کریں گے وہ دے گا, شرط یہ ہے کہ پہلے ہم اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیں. حاضرین گرامی, عید کی مناسبت سے کچھ اور باتیں بھی آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. ان میں سے ایک بات یہ کہ ملک کے حالات جیسے کچھ آگے بڑھ رہے ہیں آپ کو معلوم ہے, صورتحال ملک کی جیسی ہے, الیکشن آنے والے ہیں,
आपकी ये हमारी जिम्मेदारी बनती है, ये चंद रुपयों पैसों के लिए वोट बेचने वाले ना बने, चंद रुपयों पैसों के लिए वोट बेचने वाले ना बने। ऐसा ना हो कि हम अपने खानदान कबीले और अपने अपने महबूब लीडरों की मोहब्बत के चक्कर में और अपने अपनी बस्तियों में अपने खानदान अपने नाम अपनी शनाख्त को बाकी रखने के नाम पर उम्मत के मफाद को भूल जाएं। ये गलती कभी नहीं होनी चाहिए। सोच समझ कर दुनिया की हर कौम, दुनिया की हर हर जात, हर कबीला अपने मफादात को सामने रखकर फैसले करता है। एक मुस्लिम कौम ऐसी कौम है जिनकी एक बड़ी तादाद कौमी मफाद को कभी पेश नजर रखने के लिए तैयार नहीं। वो इलाकाई मसलहतों को देखती है, अपने अपने लीडरों की मोहब्बत को देखती है। अल्लाह के बंदो, मुस्लिम कौम का बहैसियत कौम इस मुल्क में जो मफाद है वही आपका फर्ज है कि आप उसको निभाएं। और आप अगर ऐसा नहीं करते हैं, आप अपने जाती मफादात के पीछे जाते हैं, यकीन मानो अल्लाह ताला के पास तुम्हें पूरी कौम के हक में जवाबदेह होना पड़ेगा, अल्लाह के सामने जवाबदेह होना पड़ेगा। इलेक्शन कमाई नहीं है, इलेक्शन तुम्हारी और आपकी मेरी कमाई नहीं। ये आप याद रखो, इस मुल्क में रहते हुए अपने हुकूक की हिफाजत का एक जरिया है, उसको हुकूक की हिफाजत का जरिया समझ कर इस्तेमाल करो। हाजिने गिरामी, मुल्क के हालात के साथ साथ बैनुल अक्वामी सतह पर भी मुसलमान परेशान हैं। आप जानते हैं फलस्तीन के मुसलमानों पे जो हालात गुजर रहे हैं वो किसी इंसान के लिए भी काबिल कबूल नहीं। जो बर्बरियत है, इंसान तो इंसान है, जानवरों के साथ भी ये सलूक हो तो इंसान बर्दाश्त नहीं करता। यहाँ तो बच्चों के साथ हो रहा है, औरतों के साथ हो रहा है, बूढ़ों के साथ हो रहा है, स्कूलों पे हो रहा है, या यूं कहिए उससे आगे बढ़कर अस्पतालों में मरीजों पे हो रहा है। ऐसी सूरत में दो बातों का ख्याल रखो अल्लाह के बंदो। एक बात तो ये कि हम जो कर सकते हैं सबसे पहले उनके हक में दुआएं किया करो, हमारी दुआओं में उन भाइयों को जगह मिलनी चाहिए। और दूसरी बात ये भी याद रखो, कहीं ऐसा ना हो, कहीं ऐसा ना हो मुसलमानों की इस मजलूमियत की आड़ में कुछ गलत अफकार के लोग, कुछ गलत फिक्र रखने वाले लोग आपको शिकार बना लें। मुल्क के या बैनुल अक़वामी सतह के अमन अमान के साथ खिलवाड़ करने वाले गलत लोगों के हट्टे आप न चढ़ जाएं, इसका आपको ख्याल रखना चाहिए। हाज़िने गिरामी, ईद की मुनासिबत से कुछ बातें और हमारे अपने हालात के हिसाब से कहना चाहूँ, वो क्या है। हकीकी ईद अल्लाह ताला से जुड़ने के साथ अल्लाह के बंदों से भी जोड़ो। ये कैसी खुशी होगी कि कपड़े तो अच्छे पहने, खाना तो हमने अच्छा है खाया, ईद भी बड़े एहतमाम से मनाई, लेकिन हम अपने भाई से ना मिल सके, अपनी बहन से ना मिल सके, हमारे अपने अपनों को मुआफ करके उनको गले ना लगा सके। वो कैसी खुशी है जो जाहिरी लिबास से हमारे अंदर आ जाएगी। क्या ये वाकई खुशी है जो कुछ अच्छा खाने से हमारे अंदर आएगी। असल खुशी तो ये है ना कि दिल पाक हो जाए, दिल साफ हो जाए, और दिल मिले तो आदमी मिले तो सिर्फ आदमी ना मिले, सिर्फ गले ना मिले, आदमी का दिल से दिल मिले, मोहब्बत और अपनाइयत मेरे और आपके अंदर आए। ईद की मुनासिबत से इस सबक को याद रखें कि इस्लामी शरीयत ने आपको दरगुजर को बहुत बड़ी नेकी करार दिया है। अल्लाह ताला ने कुरान में यह बात बयान फरमाई, कहा क्या तुम यही नहीं चाहते, अला तुहिब्बुन यग़फिरल्लाहु लकुम वलियफु वलियस्फहु, माफ करो दरगुजर करो, अला तुहिब्बुन यग़फिरल्लाहु लकुम, आज बंदों को माफ करने में पीछे हटते हो, क्या तुम नहीं चाहते कि कल अल्लाह तुम्हें माफ करे। और कल अगर चाहते हो अल्लाह तुम्हें माफ करे तो आज बंदों को माफ करके अपने सीने से लगाओ, अपने गले से लगाओ। इस्लामी शरीयत तुम्हें इस बात की तालीम देती है। हाज़िने गिरामी, ईद की मुनासिबत से इन कुछ बातों का और भी ख्याल रखने की जरूरत है। वो क्या, पहली बात तो ये कि ईद की मुनासिबत से खुशी के नाम पे हम और आप कोई नाजायज और हराम काम ना करें। ईद के दिन हम और आप कुछ गलत कामों में ना पड़े, अल्लाह ताला की बंदगी है। मैंने जैसे अभी आपके सामने बात रखी, असल खुशी तो यह है कि जिंदगी बंदगी में ढल जाए, बंदगी के रंग में ढल जाए। इस सबक को हमेशा याद रखें। हमारे इलाके में कुछ गलतियां आम हैं जो ईद के दिन आम तौर पे की जाती हैं। मिसाल के तौर पर ईद के दिन ईदगाह से फारिग होने के बाद लोग सीधे कब्रिस्तान की जियारत को ईद का एक लाजिमी मसला समझते हैं। याद रखो, कब्रिस्तान की जियारत साल के 12 महीनों में कभी भी की जा सकती है, लेकिन ईद के दिन के साथ खास कर लेना और यह समझना कि ईद के दिन ईदगाह से पहले कब्रिस्तान फिर उसके बाद घर जाना चाहिए। और जो ऐसा नहीं करता वो अपने बड़ों का बुजुर्गों का एहतराम नहीं करता, ऐसा समझना गलत है, ऐसा समझना गलत है। आप यहाँ बैठकर दुआ करते हैं अपने मरहूमीन के लिए, ये उनको याद रखना है। आप उनकी मगफिरत के लिए दुआ करते हैं, ये उनकी कब्र की जियारत के बराबर है।
آپ عام دنوں میں جیسے جاتے ہیں عام دنوں میں جائیں، لیکن عید کے دن یا کسی مخصوص جمعہ کے دن، جمعرات کے دن قبرستان کی زیارت تو خاص کر لینا، یہ ان بدعات میں سے ہے جو ہمارے سماج میں رواج ہے۔ اور دوسری بات، عید کی مناسبت سے ملنے ملانے کے لیے جانا، رشتہ داروں سے سلام دعا کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں پسندیدہ عمل ہے، لیکن یاد رکھو یہاں محرم اور غیر محرم رشتہ دار کا فرق ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے۔ عمر بڑی ہو کہ چھوٹی ہو، آپ خواتین میں سے بڑی عمر دراز ہوں، بہت ساری ہماری خواتین کہتی ہیں یہ تو میری گود کا کھیلا ہوا بچہ ہے۔ جی ہاں وہ بچہ ہے جب تک بچہ تھا، لیکن جب وہ بڑا ہو گیا تو وہ آپ کے لیے اگر غیر محرم ہے تو پھر آپ کو پردے کے پیچھے سے حال چال پوچھ لینا چاہیے، پردے کے پیچھے سے آج اس کے عید مبارک جو بھی کہنی ہے آپ کو لے لینی چاہیے۔ لیکن غیر محرم کا، خاص طور پہ خالہ زاد، پھوپھی زاد، چچا زاد، بہنوں کا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بے تکلف ہونا، ہنسنا، عیدی مانگنا، ایک دوسرے کے ساتھ ٹھٹا مذاق کرنا، یہ اسلامی شریعت کی نظر میں بے حیائی کا ایک باب ہے۔ اور عید کے دن تو عید کے دن، عام دنوں میں بھی کسی مسلمان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ حاضرین گرامی، آج کے دن اپنی خوشی میں ایسے لوگوں کو ضرور شامل رکھیں جو غریب ہیں، مسکین ہیں۔ آپ نے فطرہ دیا ضرور ہے، لیکن فطرہ دے کے مطمئن نہ ہو جائیں۔ اگر اپنے گھر کچھ غریبوں کو مدعو کر سکتے ہیں یا ان تک اپنے کے اچھی پکائی ہوئے پکوان پہنچا سکتے ہیں آپ کے پڑوس میں، ان کا خیال رکھا کریں۔ اس کے ساتھ ہی ایسے بہت سارے احباب آپ کی جانکاری میں ہوں گے جن کا گھر یہاں نہیں ہے، وہ یا تو نوکری کے لیے یا تعلیم حاصل کرنے کے لیے آپ کی بستی میں ہے، آج کے دن اپنے گھروں میں ان کو لا کر یا بلا کر یا ان تک اپنے پکوان پہنچا کر خوشی میں ان کو بھی برابر شریک کیا کیجیے۔ کہ اسلامی شریعت ہمیں بتاتی ہے کہ ہم بھائیوں اور بہنوں کا آپس میں ایسے ملنا اصل میں عید کی روح ہے، اصل میں عید کا یہ پیغام ہے۔ حاضرین گرامی، انہی کل باتوں پر میں اپنی بات ختم کرتے ہوئے ایک سنت کی یاد دہانی کروانا چاہوں گا۔ عیدگاہ سے واپس لوٹنے کے بعد، گھر پہنچنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت نفل نماز پڑھا کرتے تھے۔ آپ بھی جب گھر جائیں مرد و خواتین تو اپنے گھر میں دو دو رکعت نفل نماز پڑھ کر اس سنت کو زندہ کریں تاکہ ہماری عید سنت سے قریب تر ہوتی چلی جائے۔ اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم کہتے اور سنتے ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ فضل و کرم سے ان کو شفا یاب کر دے، جو بیمار ہونے کے بعد انتقال کر گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان سب کو جنت نصیب فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں اللہ ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جو بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہترین روزگار اور کافی شافی رزق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ جو ہم میں سے کسی بھی تکلیف میں مبتلا ہے اس تکلیف سے نکلنے کے اسباب مہیا فرما دے، اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے جان و مال کی حفاظت فرمائے، عزت آبرو کی حفاظت فرمائے، اور سب سے بڑھ کر دین و ایمان کی حفاظت نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ دشمنوں کے مکر کو ناکام کر دے، دکمت دشمنوں کے شر سے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو بچا لے۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو دنیا کے اندر عزت کے ساتھ جینے والی قوم کے طور پہ زندہ رکھے، ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا فرما بردار بنا کر زندہ رکھے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے، ایمان پر ثابت قدم رکھے، اسلام پر کاربند رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے، ہمارے روزوں کو قبول فرمائے، ہمارے قیام کو قبول فرمائے، ہماری چھوٹی موٹی جو بھی عبادتیں ہوئی ہیں ان سب کو اللہ قبول فرمائے۔ اور آج کے دن اس عیدگاہ میں جتنے شریک احباب خواتین ہیں اللہ سب کو جہنم سے آزادی نصیب فرما دے، ہم میں سے کسی کو محروم نہ رکھے، ہم میں سے کسی کو اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے محروم نہ رکھے۔ اللہ ہم اور آپ سب کو جنت نصیب فرمائے، جہنم سے آزادی نصیب فرمائے۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اعتق رقابنا من النار، اللہم اعتق رقابنا من النار، اللہم اعتق رقابنا من النار، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔